अस्सलाम वालेकुम मेरे साथियों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मेरा दिल चाहा कि आज आपसे एक मुख्तसर सी मुलाकात में एक बहुत ही पुरअसर और जामे किस्म की बात करूं। कल मैं किसी सेलिब्रिटी का इंटरव्यू सुन रही थी, तो उसमें जो इंटरव्यू जो खातून ले रही थी उस सेलिब्रिटी का, तो उनसे उन्होंने एक सवाल किया कि आपका मौत के बारे में क्या नज़रिया है, क्या ख़्याल है। यानी आप करीबी दिनों में आपके दोनों वालिदैन जो हैं एक भरपूर ज़िंदगी गुजारते हुए इस दुनिया से चले गए, तो मौत को आपने बहुत करीब से, अपने अजीज़ लोगों की मौत को बहुत करीब से देखा, तो मौत के बारे में आपका क्या नज़रिया है। तो उन्होंने जवाब दिया कि मौत को मैं समझती हूँ कि ये एक हकीकत है, एक रियलिटी है, और ज़िंदगी जो है ये एक ख्वाब है। इसको मैं रियलिटी नहीं कहती, इसको मैं ख्वाब कहूँगी। तो मैंने उनकी ये बात सुनी, और उसके बाद वो प्रोग्राम देखने के बाद मैं रात को सो गई। सुबह सुबह जब मेरी आँख खुली तो इसी बात पर मेरा ज़हन जो है वो अटका हुआ था, और मैं सोच रही थी कि क्या वाक़ई ज़िंदगी जो है वो एक ख्वाब है और मौत हकीकत है। तो मैं आखिरकार एक नतीजे पर पहुंची, और मैं चाहती हूँ कि जिस नतीजे पर मैं पहुंची उसमें आपको भी शरीक करूँ, और फिर मैं देखूँ कि क्या आप मेरी इस बात के साथ एग्री करते हैं या नहीं करते। अ, मैं जैसे आपसे अक्सर तज़किरा करती रहती हूँ, और आपको मैं ख़ुद भी कहती हूँ कि अगर हम कुरान पाक को तर्जुमे के साथ बड़ी सोच समझ कर पढ़ें, तो बहुत सी हकीकतें जो हैं ज़िंदगी की हम पर आश्कारा होने लगती हैं, और अल्लाह ताला के बहुत से ऐसे काम हैं जो कि हमारे सामने जो हैं खुल के आने लगते हैं कि अल्लाह ताला का इस दुनिया को बनाने का क्या मकसद है, और हम इंसानों को बनाने का क्या मकसद है। ये चीज़ें खुल के हमारे सामने आने लगती हैं। तो कुरान पाक की तिलावत के दौरान एक दफ़ा मैंने ये आयत भी पढ़ी कि जिसमें अल्लाह ताला ने फरमाया कि इंसान जब वो सो जाता है तो वो भी एक तरह की मौत होती है। यानी सोते में अल्लाह ताला उसकी बंदे की जान को कब्ज़ कर लेता है, और फिर जब वो जागता है तो जागने से पहले उसकी रूह जो है वो वापस पलट जाती है। और जिनकी ज़िंदगी मुकम्मल हो चुकी होती है उनकी रूह फिर अल्लाह ताला वापस पलटाता नहीं, वो रूहें फिर अल्लाह ताला ही के पास रहती हैं। तो इस तरह से यानी जो नींद है वो भी एक मौत ही की किस्म है। तो इस बात से, इस आयत पर अगर हम गौर व फिक्र करते हैं तो हमें इस चीज़ का अंदाज़ा होता है कि हम तमाम इंसान, बल्कि तमाम जानदारों को मैं कहूँगी, लेकिन इस वक्त मैं इंसानों की बात करना ज़्यादा मुनासिब समझती हूँ कि हम तमाम इंसान जो हैं रोज़ रात के टाइम जब हम सोते हैं या दिन में किसी भी वक्त सोते हैं, तो हम मौत का मज़ा चख रहे होते हैं उस वक़्त। यानी उस वक़्त हम एक मौत की कैफ़ियत में होते हैं, क्योंकि हमारी रूह जो है, हमारी सिर्फ वो वाली रूह हमारे अंदर मौजूद होती है जिसकी वजह से हम सांस ले रहे होते हैं, और हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम जो है चल रहा होता है। और वो रूह जिसकी बलबूते पर हम हरकत करते हैं, हमारे अंदर ताकत होती है, हम चलते फिरते हैं, हम सोचते हैं, हम देखते हैं, वो रूह जो है हमारे जिस्म से परवाज़ कर जाती है, और वो एक अल्लाह ताला एक ख़ास वक्त के लिए उसको कब्ज़े में ले लेता है, और हम एक बिल्कुल मौत की सी कैफियत से दो चार होते हैं। और आप देखते होंगे कि नींद के आलम में भी हम बहुत से ख्वाब देख रहे होते हैं, जिसमें हम कुछ ऐसे लोगों से मुलाकात कर रहे होते हैं जिनको हमने कभी देखा नहीं होता, और उनमें कुछ ऐसे लोग भी होते हैं कि जो कि हमारे अपने जानने वाले होते हैं, उनमें कुछ ऐसे लोग भी होते हैं कि जो कि इस दुनिया से गुजर चुके होते हैं, यानी उनसे हम मुलाकात कर रहे होते हैं और मिल रहे होते हैं। तो दरअसल मैं एक आलिम साहब की एक बात सुन रही थी, उन्होंने कहा कि हम रोज़ रात को आलम बरज़ख का नज़ारा करते हैं। यानी रोज़ जब हम रात को सोते हैं तो हमारी रूहें परवाज़ कर जाती हैं, तो तमाम रूहें एक ऐसी जगह पर इकट्ठा हो जाती हैं, ऐसी जगह पर पहुंच जाती हैं कि जहां पर हम एक दूसरे को नहीं जान रहे होते, लेकिन हम एक दूसरे से गुफ्तगू शनीद कर रहे होते हैं, और हमारे जानने वाले भी उसमें होते हैं, हमारे वो रिश्तेदार भी होते हैं जो हमसे दुनिया से चले गए होते हैं, उनसे भी हम बातें करते हैं। तो वो एक, और जो ही हमारी नींद का टाइम ख़त्म होता है तो रूह वापस हमारे बदन में आ जाती है, और आप देखते होंगे कि एकदम जब हम सो के उठते हैं तो हमारे जिस्म में इतनी ताकत नहीं होती, हम थोड़े से एक्टिव नहीं होते, और थोड़ी देर बाद हम एक्टिव होते हैं। उसकी वजह ये होती है कि वो रूह हमारे बदन में जैसे ही मुंतकिल होती है तो हमारा जिस्म जो है वो ताकत और तवानाई हासिल करने में थोड़ा सा टाइम ले लेता है। और फिर इस तरह होता है कि बाज़ औक़ात रात को जो हम ख्वाब देखते हैं, कई ख्वाब हमें याद रहते हैं, कई ख्वाब ऐसे होते हैं कि जो हम फरामोश हो जाते हैं, हमारे जहन से निकल जाते हैं। लेकिन ये कि कई ऐसे ख्वाब होते हैं कि जो कि हमारे अंदर एक एनर्जी पैदा करते हैं, कई ऐसे ख्वाब होते हैं कि जो हमें मुज़महल कर देते हैं, हमें परेशान कर देते हैं,
اور کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ پورا دن ہم اگر پریشانی میں گزارتے ہیں، اگر ہمیں کوئی پریشانی ملتی ہے پورے دن میں یا کوئی دن کے کسی ایک وقت میں، تو ہم خواب بھی پریشان کن سا دیکھنے لگتے ہیں۔ اور بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ ہم بڑے جو خوشیوں سے وقت گزارتے ہیں، دن گزارتے ہیں، تو ہمارا خواب بھی بڑا خوبصورت ہوتا ہے۔ اور بعض اوقات اس کے برعکس بھی ہوتا ہے کہ ہم دن جو ہے وہ اتنا اچھا ہمارا نہیں گزرتا، لیکن خواب بڑا خوبصورت آتا ہے ہمیں۔ اسی طرح دن بعض اوقات ہمارا بہت خوشگوار گزرتا ہے، لیکن خواب ہمارے بڑے پریشان کن سے ہوتے ہیں۔ تو یہ کہنے کا مقصد یہ کہ یہ جو رات کی نیند ہوتی ہے یا کسی وقت کی جو نیند ہوتی ہے، یہ بھی دراصل موت ہی کی ایک کیفیت ہے، جس کا تذکرہ خود ہمیں قرآن پاک میں ملتا ہے۔ تو اگر ہم یہ کہیں کہ موت جو ہے وہ ایک حقیقت ہے اور زندگی ایک خواب ہے، تو میں تھوڑا سا اس بات سے اختلاف کرتی ہوں کہ زندگی خواب نہیں ہے، زندگی ایک حقیقت ہے اور موت ایک خواب ہے۔ کیونکہ میں یہ دیکھتی ہوں کہ جس طرح ہم روز سارا دن اپنا کام کرنے کے بعد رات کو تھک کر سو جاتے ہیں اور اگلی صبح پھر ایک طاقت کے ساتھ اٹھتے ہیں، ایک نئی امید کے ساتھ اٹھتے ہیں اور پھر نیا کام شروع کر دیتے ہیں، اور پھر ہم پورا دن گزارنے کے بعد پھر ہم سو جاتے ہیں اور پھر اگلا دن، یعنی یہ سلسلہ ہمارا اس وقت تک چلتا رہتا ہے جب تک کہ ہماری سانسیں چلتی رہتی ہیں۔ جو ہی ہماری سانسوں کا دورانیہ ختم ہو جاتا ہے تو پھر ہماری روح جو ہے وہ مستقل نکل کر چلی جاتی ہے اور ہمارا بدن جو ہے وہ بے جان رہ جاتا ہے، اور پھر ہم اس قابل نہیں رہتے کہ ہم اگلے دن اٹھ کر یا اگلے لمحے اٹھ کر پھر دوبارہ کوئی کام کر سکیں۔ ہمارا دنیا سے کام کا سلسلہ جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ لیکن اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں کہ ہمارے اوپر جو موت ہے وہ ہمیشہ کے لیے طاری ہوتی ہے۔ موت ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتی، وہ بھی ایک وقفہ ہے۔ جس طرح ہم رات کو 6-7 گھنٹے سونے کے بعد صبح اٹھ جاتے ہیں، بالکل موت بھی ہمارے لیے ایک نیند ہی کی کیفیت ہے کہ جس میں ہم کچھ عرصہ، جو کہ ہمارے ہاں بہت 100 سال بھی ہو سکتے ہیں، کئی 100 سال بھی ہو سکتے ہیں، کروڑوں سال بھی ہو سکتے ہیں، لیکن وہ کچھ عرصہ ہی ہوتا ہے کہ جس میں ایک انسان جو ہے وہ ایک موت کی نیند کی کیفیت میں ہوتا ہے۔ اور جس طرح ہم دن میں رات میں سوتے ہوئے خواب دیکھتے ہیں، بالکل اسی طرح سے وہ جو موت میں ایک انسان موت کی کیفیت سے دوچار ہوتا ہے، وہ بھی اسی قسم کے حالات سے گزر رہا ہوتا ہے، اور ایک طرح سے وہ عالم برزخ میں اس کے جزا و سزا کا عمل بھی کسی حد تک شروع ہو جاتا ہے۔ اور کیونکہ اس کا دنیا کے ساتھ لنک ہوتا ہے، ابھی دنیا ختم نہیں ہوئی ہوتی، تو اس نے اپنے پیچھے اگر کوئی اچھے کام چھوڑے ہیں تو اس کو صلہ ملتا جاتا ہے اور اس کی آگے کی جو زندگی ہے وہ بہتر ہوتی جاتی ہے، اور اگر اس نے کوئی برے کام کر چھوڑے ہیں تو اس کو گناہ ملتا جاتا ہے اور آگے کی زندگی اس کے لیے دشوار ہوتی جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہم اپنے جو زندہ رہ جانے والے لوگ ہوتے ہیں ان سے کہتے ہیں کہ جو دنیا سے چلے گئے ان کے لیے ہم دعائیں مغفرت کرتے رہیں، ان کے لیے اچھے کام کرتے رہیں تاکہ ان کو اجر اور ثواب اس سلسلے میں ملتا رہے۔ تو اس کے بعد جو ہی روز حشر برپا ہوگا، جب سور پھونکا جائے گا تو تمام لوگ جو ہیں سوئے ہوئے سب اٹھ جائیں گے۔ پہلے تو ایک دفعہ سب کے سب موت کے گھاٹ اتار دیے جائیں گے، جو زندہ لوگ ہیں سب مر جائیں گے، اور پھر سارے لوگ جو کہ پہلے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آخری انسان تک تمام لوگ جو ہیں ان نیند کی کیفیت سے اٹھ جائیں گے، اور پھر اس کے بعد پھر ایک حساب کتاب کا سلسلہ شروع ہو جائے گا، جس طرح کہ آپ سب جانتے ہیں، اور اس کے بعد پھر جزا و سزا کا سلسلہ شروع ہو جائے گا، اور اللہ تعالیٰ نے جنت اور دوزخ بنا دیے ہیں اور اس کے درجات بنا دیے ہیں، اس میں انسانوں کو منتقل کیا جائے گا ان کے اعمال کے مطابق۔ تو اس تمام سلسلے کو دیکھنے کے بعد اس چیز کا پتہ چلتا ہے کہ زندگی جو ہے وہ رواں دواں ہے۔ زندگی یہ نہیں کہ بس اگر ہم 60 سال 70 80 85 100 سال یا 20 21 سال کے بعد ہم اس دنیا سے چلے جاتے ہیں تو زندگی ختم ہو گئی۔ زندگی ختم نہیں ہوتی، زندگی رواں دواں ہے۔ وہ موت کی جو کیفیت ہے وہ نیند کی کیفیت ہے، اس کے بعد پھر ایک انسانوں نے اٹھنا ہے اور اس کے بعد ایک نئی زندگی شروع ہونی ہے، اور وہ زندگی جو ہے وہ ہمیشہ رہنے والی ہے، وہ کبھی بھی ختم ہونے والی نہیں، اس میں نہ نیند آئے گی نہ اس میں موت آئے گی، وہ ایک خوبصورت زندگی ہوگی۔ تو آئیے مل کر اس زندگی کے لیے تیاری کریں اور اپنی زندگی سے مایوس نہ ہوں، یہ نہ سوچیں کہ بس چند روزہ اور ہم ختم ہو گئے تو سلسلہ ختم ہو جائے گا۔ نہیں، کچھ ختم نہیں ہوگا، ہم ایک نیند کی کیفیت میں چلے جائیں گے، پھر ہم ہی ہوں گے، ہم لوگ ہی ہوں گے، ہمارے اعمال ہوں گے، ہماری ایسی ہی فیلنگز ہوں گی، ہم اسی طرح سے ہوں گے، اور پھر ہم ایک نئی دنیا میں منتقل ہو جائیں گے، اور اگر ہم اچھے اعمال کریں گے تو یقیناً ہمیں اس کا بہت بہترین اور اچھا اجر ملے گا، صلہ ملے گا، اور ایک بہترین وقت گزارنے کا ہمیں ایک موقع مل جائے گا۔ تو مل جل کے کوشش کرتے ہیں کہ زندگی کو اچھا بنائیں، بہتر بنائیں، خوبصورت بنائیں، اور یہ سوچتے ہوئے کہ یہ رواں دواں ہے، یہ کبھی رکنے والے نہیں۔ اقبال کا ایک شعر ہے
کہ برطرس اندیشائے سود و ضیاں ہے زندگی، ہے کبھی جاں اور کبھی تسلیم جاں ہے زندگی، تو اسے پیمانہ امروز و فردا سے نہ ناپ، جاوداں پہ ہم رواں ہر دم جواں ہے زندگی۔ یعنی یہ روز و شب کے پیمانے سے زندگی کو نہیں ناپنا چاہیے، یہ جواں ہے، رواں ہے اور ہر دم چلتی رہے گی، یہ رکے گی کبھی نہیں۔ تو امید ہے میری یہ باتیں آپ کو پسند آئی ہوں گی اور آپ اس زندگی کو خوب انجوائے بھی کریں گے اور اگلی موت کے بعد کی جو زندگی ہے اس کی تیاری بھی کریں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔